आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम मैं भी पाकिस्तान हूं के साथ हाजिर खिदमत हूं। शायर ने कहा था कि लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी से आए ना अपनी खुशी चले। जिंदगी का फलसफा यही है। और जो लोग कराची में रह रहे हैं खास तौर पे, और बिलउमूम पाकिस्तान में रहने वालों के लिए जिंदगी और मौत का मामला जो है वो बहुत ही बारीक लकीर के साथ है। यहाँ दिन दहाड़े आपका चंद हजार रुपए का मोबाइल छीनते हुए आपको गोली मार दी जाती है। रास्ता चलते ट्रैफिक का बेहंगम हुजूम जो है वो आपको कुचल के आगे बढ़ जाता है। इस सारी सूरत हाल में जो इंश्योरेंस के हवाले हैं वो कहीं महसूस होता है कि शायद ज़्यादा ज़रूरी हो गए हैं। आज मैंने अपने स्टूडियो में EFU लाइफ इंश्योरेंस से कुछ दोस्तों को मदऊ किया है। आइए इनका तारुफ हासिल करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं फहद खान साहब, EFU लाइफ इंश्योरेंस के सीनियर फाइनेंशियल एडवाइजर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखते हैं सैयद मोहम्मद रफीक, आप चीफ बिजनेस मैनेजर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आसान ज़बान में हम एक आम आदमी के लिए ज़रा सा थोड़ी सी ब्रीफिंग लेना चाहेंगे। इंश्योरेंस क्या है और क्यों ज़रूरी है? बेसिकली इंश्योरेंस का मकसद ये होता है फाइनेंशियल कवर, रिस्क कवर। हर इंसान, जैसा आपने भी कहा कि बेहंगम ट्रैफिक या एक चंद हज़ार के मोबाइल के लिए इंसान की जान, या खुदा न खास्ता कोई हादसे में डिसेबिलिटी, कोई भी ऐसी चीज़ कभी भी इंसान के साथ हो सकती है। लेकिन वो इंसान तो चला जाता है या कोई ऐसी चीज़ उसके साथ हो जाती है, लेकिन उसकी इनकम, जिस आमदनी के ऊपर उसकी फैमिली डिपेंड कर रही होती है, जिस पे उसका घर चल रहा है, जिस पे उसके बच्चों की फीसेस और बहुत सारे खर्चात जो उसके चल रहे हैं, तो ये रुक जाती है। खुदा न खास्ता अगर आपकी जिस्मानी कुछ भी आपके साथ हो तो आपकी आमदनी रुक जाती है। इंश्योरेंस का मेन मकसद ये है कि आपको रिस्क आपका ये शेयर कर ले अपने साथ। कोई भी ऐसा कोई मिसहैप हो आपके साथ तो आपको एक फाइनेंशियल कवर हो, आपकी फैमिली को एक फाइनेंशियल कवर हो। आपकी अगर आमदनी रुकती है तब भी एक माहाना आमदनी आपकी फैमिली को मिलती रहे, आपके बच्चों की फीसेस चलती रहें। तो ये डिफरेंट किस्म के प्लान्स होते हैं जो आपको फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहे हैं। बेसिकली ये है। कब से EFU लाइफ इंश्योरेंस का कब से आगाज होता है रफीक साहब? कितना अरसा हो गया इस ऑर्गेनाइजेशन को कायम हुए? EFU लाइफ 1932 में कलकत्ता में बनी थी। 1932 यानी क़याम पाकिस्तान से पहले। यस बिल्कुल, वेरी गुड। और उसके बाद 72 में जाहिर सी बात ये जो चीजें सारी हुई थी तो फिर पाकिस्तान में जो आई तो पाकिस्तान में इसका आगाज 72 से होता है। यस, 72 में बेसिकली जितनी भी कंपनी थी वो मर्ज हो गई थी स्टेट लाइफ कॉर्पोरेशन के अंदर के नाम से। फिर EFU लाइफ ने 92 के अंदर फिर रीबर्थ हुई, यानी ना अपने सेपरेशन हासिल की। उसके बाद से कंटिन्यू जो है EFU लाइफ काम कर रही है प्राइवेट सेक्टर। और नॉर्मली आप जब इंश्योरेंस के हवाले बताते हैं तो थोड़ा सा मैं अपने सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए जानकारी लेना चाहूंगा कि जरा सा कुछ मुझे पॉइंट्स बताएं कि कहाँ जो है वो फी जमाना जरूरी है इंश्योरेंस के हवाले। मैं आपको 4-5 पॉइंट ऐसे बता देता हूँ कि जहाँ बहुत ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा लैकिंग भी है, कमी भी है बहुत ज़्यादा। एक तो बच्चों की फीसेस। सबसे पहले जो भी पेरेंट है ना, उसके जो सबसे ज़्यादा नर्म गोशा जो होता है अपने बच्चों के लिए होता है, उनकी हायर एजुकेशन, उनकी शादियाँ। ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिस वक्त इंसान को पैसे चाहिए ही चाहिए, चाहे उनकी हायर एजुकेशन पे आप देख लें या मैरिजेस पे देख लें। इसके बाद जो बेसिक चीज़ है वो बेसिक नेसेसिटीज़ जो हम पूरी कर रहे हैं, मैं हूँ, आप हैं, हम सब के एक फिक्स अखराजात हैं जो हमें देना है घर में। हमारी इनकम आए या ना आए, हमें हमारी अखराजात खड़े हुए हैं। अगर रेंट है तो रेंट आपको पे करना है, फीसिस पे करनी है, बिल्स पे करने हैं, इसके अलावा किचन एक्सपेंसेस पे करने हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको सिक्योर रखना ज़रूरी हैं। लेकिन अगर हम देखा जाए तो हम लोग सोचते नहीं इस बारे में। हम सोचते हैं अल्लाह मालिक है, बिल्कुल अल्लाह मालिक है, लेकिन अल्लाह ने इंसान को अकल दी है कि आप अपने लिए बेहतर से बेहतर सोच सको। एक छोटी सी चिड़िया भी आप देखेंगे घोंसला बनाती है ना, तो वो भी दरख्त के ऊपर ऐसी जगह पे बनाती है कि जहाँ पे नीचे से भी कोई उसको नुकसान ना पहुंचा सके और ऊपर भी कोई साया हो कि धूप, हवा, पानी से भी बचा रह सके उसका घोंसला। तो ये चीज़ें हम नहीं सोच रहे होते। ये जो इंश्योरेंस है ये बेसिकली आपको एक फाइनेंशियल कवर दे रही, रिस्क
आपका अपने ऊपर ले रही है फाइनेंशियल रिस्क, बाकी जिंदगी, मौत, बीमारी, ये सब अल्लाह के हाथ में। अगर आनी होगी तो आएगी, नहीं अल्लाह ने आपको सेहत दी है तो आप हमेशा सेहतमंद रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये 3 तो मैंने आपको बताया कि एक बेसिक नीड जो हो गई आपकी ये, फिर ये मिड टर्म नीड में आती हैं हायर एजुकेशन और लास्ट रिटायरमेंट। पाकिस्तान में आप देखेंगे 60-65 साल के बाद भी लोग कमाने की तगदो में लगे हुए हैं। ऐसा ही है। क्यों लगे हुए हैं? उनके खर्चात नहीं पूरे हो रहे। एक मिडिल लेवल की बात कर रहा हूँ, बहुत मिडिल मुश्किल क्लास होता क्या है। इस वक्त तो भाई अपर मिडिल क्लास भी जो है ना वो बिल्कुल सेगमेंट में आती जा रही है। तो कमर महंगाई ने तोड़ी थी, वो जो रीढ़ की हड्डी है ना उसके ऊपर पूरा जोर लगा रही है ये बिजली कंपनियां कि वो रीढ़ की हड्डी निकाल लें हमारी। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये जो प्लान्स होते हैं ये आपको फायदा इन 3 वक्त में देते हैं कि अगर कोई नागहानी कोई चीज हो जाए तो फौरी तौर पर फैमिली को सपोर्ट हो जाए, अल्लाह आपको सेहत दे, जिंदगी दे, आप सारी चीजें सही चलती रहती हैं, तो बच्चों की हायर एजुकेशन, शादी के वक्त आपके हाथ में पैसा हो, और जब अल्लाह आपको जिंदगी दे आप रिटायरमेंट तक चले जाते हैं तो तब भी आपको एक पेंशन की मद में एक अमाउंट मिलता रहे या यकमुश्त एक अमाउंट मिल जाए, ताकि आप अपनी आगे की जो जिंदगी है, क्योंकि उस वक्त तक आपके बच्चे शादीशुदा हो चुके होते हैं, अब उनके ऊपर इतने अखराजात होते हैं कि वो अपने पेरेंट के ऊपर ध्यान नहीं दे पा रहे होते, तो ये अमाउंट इस वक्त भी जमाना ऐसा ही है, तो ये अमाउंट उस वक्त भी आपके काम आए। तो ये तीनों चीजों को कवर कर रही होती है इंश्योरेंस। बेसिकली इंश्योरेंस हम कहते हैं कि अपनी जो भी आपकी इनकम है उस इनकम का 10% आप अपने दुख सुख के लिए जो है ना सेव करें। 3 किस्म की नीड्स होती हैं इंसान की, हर किसी की ना, चाहे वो अमीर आदमी हो, गरीब आदमी हो, ठेला लगा रहा हो। रफीक साहब, मसला ये है कि जो आमदनी का 10% है वही कुल बचत है, बाकी तो वो रेंट में निकल जाएगा, बिजली के बिल में निकल जाएगा, गैस के बिल में निकल जाएगा, आटा घी चीनी में सब पूरा हो जाता है, वो बस 10 रुपए लेके जेब में घूम रहा होता है। अब मसला ये है कि अब इस वक्त ये हमारे हालात हैं, गॉड फॉरबिड हमारे साथ कोई मिसहैप हो जाए तो हमें देखने वाला कौन होगा। बिल्कुल तो ऐसे हमारी जो 10% की जो बचत है ना, बेसिकली ये आपको पीस ऑफ माइंड देती है ना। आपके जहन में जो चीज़ होती है, गॉड फॉरबिड आपके साथ कोई मिसहैप हो जाए, 3 किस्म की वो होती हैं, डिजीज, डिसेबिलिटी, प्रीमेच्योर डेथ। ये तीनों खतरात हमारे साथ मंडला रहे होते हैं ना हर वक्त। हम घर से निकलते हैं, ये तीनों चीज़ें हमारे साथ साथ जुड़ी होती हैं ना, कभी भी हमारे साथ ये कुछ हो सकता है ना। इसी तरह हमारी 3 किस्म की ज़रूरियात होती हैं। मिड शॉर्ट टर्म नीड, यानी हमारी ग्रोसरी, हमारी इलेक्ट्रिक बिल, हमारे बच्चों की फीसिस, हमारे मंथली एक्सपेंस। एक होती है मिड टर्म नीड, जिस तरह के फाद भाई ने बताया कि मिड टर्म नीड के अंदर आपके बच्चों की हायर एजुकेशन, आपके बच्चों की मैरिजेस, आपकी जो ड्रीम्स होते हैं, आपने घर खरीदना है, आपने गाड़ी खरीदनी है, वो मिड टर्म में आती है ना। एक होती है लॉन्ग टर्म, जब आप 60 साल के हो जाते हैं तो आपकी इनकम नहीं रहती, यानी आप फिजिकली जो है वो उस कंडीशन में नहीं होते, उस वक्त भी आपको पैसे की नीड होती है ना। तो ये इंश्योरेंस बेसिकली आपकी 3 किस्म की नीड्स को फुलफिल कर रही होती है ना वक्त के हिसाब से जो है ना। तो इसलिए ज़रूरी है, पीस ऑफ माइंड ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा, हम अगर 1 बाय 1 कुछ गुफ्तगू करें फात खान साहब। जी जी। प्लान जो इस वक्त की कंडीशन है हमारे पास, बड़ी अच्छी, मैं एक पोस्ट पढ़ रहा था, नाज़रीन कराम आपसे भी शेयर करता हूँ कि कल्चर जो है वो कहीं ना कहीं तब्दील होता रहता है, सकाफतों में रद्दोबदल होता है, लेकिन बड़ी बदकिस्मती है हमारी कि हम जहेज जो है एक मैं तो लानत ही कहूँगा बहरहाल, लेकिन वो तब्दील नहीं हुआ, वो कल्चर तब्दील नहीं हुआ हमारा, वो आज भी इसी तरह कायम है। बच्चियों की शादी के हवाले से क्या प्लान होते हैं? मैं बिल्कुल आपको थोड़ा सा इसमें ब्रीफ कर दूं। ईएफयू ने जो स्पेशल बच्चों की शादी के हवाले से प्लान निकाला हुआ है वो है मैरिज प्लान। सही। लेकिन इसमें ना एक टेन्योर आपको चाहिए होता है। अक्सर क्लाइंट मुझे ऐसे भी मिलते हैं जो जिनकी बेटी की शादी 3 साल बाद है, वो कहता है यार मैं आज अगर प्लान ले लूं तो बेटी की शादी का पैसा मिल जाएगा। ऐसा नहीं होगा। अच्छा, मैं यही चाह रहा हूँ कि जरा ब्रीफली आप जरा बता दें ताकि ये समझ में आ जाए हमारे सुनने देखने वालों को क्या कैसे होगा वो पूरा प्लान। हमेशा जब आपके बच्चे छोटे हों, जब आपको इस चीज की जरूरत का एहसास नहीं हो रहा हो ना, तो उस वक्त इंश्योरेंस काम आती है, ली जाती है। इंश्योरेंस दुनिया की वाहिद प्रोडक्ट है, आप उस वक्त लेते हो जब आपको इसकी अहमियत का अंदाजा भी नहीं होता, जब आप कहते हो नहीं यार ये भी किस काम की मेरे, लेकिन ये आपको फ्यूचर में काम आ रही होती है। हमेशा जब बच्ची आपकी छोटी हो, 2 साल, 5 साल, 6 साल, 7 साल, तो इस एज में ले लेनी चाहिए, क्योंकि जितना टेन्योर आपका प्लान चलेगा उतना अमाउंट आपका सेव भी होगा, उसमें ग्रोथ भी आएगी और एक यकमुश्त एक अच्छा अमाउंट आपको मिलेगा उसकी शादी के वक्त।
اس کے ساتھ ساتھ یہ جو میرج پلان ہوتا ہے اس میں کمپنی ایک ایکسٹرا بینیفٹ یہ بھی دے دیتی ہے کہ آج آپ نے پلان لے لیا, اگر ویری نیکسٹ ڈے بھی آپ کمانے کے قابل نہیں رہتے کسی بیماری, معذوری یا ڈیتھ, ان تینوں وجوہات کی صورت میں, تو کمپنی خود کنٹینیو کرے گی, بچی کو ماہانہ ایک انکم بھی دے گی تاکہ اس کا جو بھی اسکول فیسز وہ بھی پے ہوں, اور ان دی اینڈ میرج جب اس کا ٹائم آتا ہے شادی کا اس وقت بھی ایک یکمشت اماؤنٹ دے گی. تو یہ کور بھی اس میں دے رہی ہے, اور ساتھ ساتھ اللہ آپ کو اگر زندگی دے, صحت دے, آپ چلاتے رہتے ہیں تو ان دی اینڈ ایک اچھا اماؤنٹ جنریٹ کر کے آپ کو دے رہی ہے. نارملی اگر میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں تو اگر 20 ایئرس کے لیے نارملی جو پاکستان میں پلانز لیے جاتے ہیں 20 سال کے لیے لیے جاتے ہیں, 20 ایئرس میں تقریباً 3 گنا کے لگ بھگ آپ کا اماؤنٹ ہو چکا ہوتا ہے جو آپ نے پے کیا قسطوں میں 20 سال میں. اور تھوڑا سا ایلیبریٹ کر دوں کہ اگر 1 لاکھ پر ایئر آپ پے کر رہے ہیں, 20 سالوں میں آپ نے اراؤنڈ 20 لاکھ روپے پے کیے, تو تقریباً قریب اپروکسیمیٹلی فکس نہیں کہہ رہا میں, ہو سکتا ہے کچھ 2-4 لاکھ کم ہو, 2-4 لاکھ زیادہ ہوں, اراؤنڈ 60 لاکھ کے لگ بھگ ایک ریٹرن آپ کو جنریٹ ہو کے تقریباً مل رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک شادی کے حوالے سے بچی کی پلان ہے. یہ بیسیکلی گارنٹیڈ ہوتا ہے, یہ جو بتا رہے ہیں 50 سے 60 لاکھ کے درمیان جو پیسے ملتے ہیں وہ گارنٹیڈ ہوتے ہیں. گاڈ فاربٹ ان بٹوین اگر پیئر کے ساتھ کچھ مس ہیپ ہو جائے, ڈیتھ, ڈسیبلٹی, ڈیتھ کی صورت میں, تو یہ پلان کنٹینیو فری میں چلتا ہے. یہ جو پریمیم ہوتا ہے 1 لاکھ روپے, یہ ہماری کمپنی خود پے کرتی رہتی ہے 19 سال تک. اگر سیکنڈ ایئر بھی کچھ ہو جاتا ہے تو نیکسٹ 19 ایئرس جو بچتے ہیں وہ کمپنی خود پے کرتی رہتی ہے. اور اس کی اسکول کے لیے فیس, جو بھی ہم اس کے فیس مقرر کرتے ہیں 40,000 50,000 جو بھی اس کے ایکسپنس ہوتے ہیں اسکول کے, وہ بھی کنٹینیو ویری نیکسٹ منتھ سے ملنا شروع ہو جاتے ہیں اس کو. اور جب 20 سال پورے ہوتے ہیں پھر وہ 50-60 لاکھ روپے بھی ملتے ہیں. اچھا, مطلب وہ اس میں سے کٹوتی تو نہیں ہوتی ان پیسوں کی, یہ ایک الگ سے بینیفٹ. یہ بات تو میری بھی سمجھ میں آ گئی, یقیناً میرے دیکھنے والوں کی بھی سمجھ میں آئی ہوگی. اس کو اگر ہم تھوڑا سا, وہ جو آپ بات کر رہے تھے کہ 3 سال پہلے کسی نے کہا کہ جی میری بیٹی کی شادی ہونے والی ہے, تو مجھے کم سے کم کتنا پیریڈ, یہ تو آپ نے 20 سال کا ایک بتایا, منیمم 10 سال ہونے چاہیے تاکہ کچھ تو گروتھ ہو نا, کچھ پیسے جمع ہو, کچھ گروتھ ہو, اور پلس کچھ ملتے ہیں پیسے. کوئی شارٹ ٹرم آپ کے پاس کوئی پلان, کوئی شارٹ ٹرم منصوبہ؟ میں بتا دیتا ہوں. بالکل, ایک انویسٹمنٹ کے حوالے سے EFU نے آج سے 4 سے 5 سال پہلے ایک پلان اسٹارٹ کیا ایمرلڈ کے نام سے. وہ 5 سال کا پلان ہے, اس کا پریمیم تھوڑا زیادہ ہوتا ہے, 3 لاکھ منیمم 3 لاکھ سالانہ پریمیم اس کا ہوتا ہے. پریمیم کہا جاتا ہے جو اماؤنٹ آپ دے رہے ہیں, اس کو پریمیم کہا جائے گا. 3 لاکھ سالانہ اگر آپ اماؤنٹ پے کر رہے ہیں انشورنس کمپنی کو 5 سال تک, اور کمپنی 5 سال اس کو خود کنٹینیو رکھتی ہے. آپ چاہیں تو 5ویں سال بھی ختم کر سکتے ہیں, لیکن پروفٹ اتنا زیادہ نہیں ہوگا, 3-4 لاکھ کا پروفٹ ہوگا اگر 5 سال میں ختم کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ 5 سال پے کر کے 5 سال چھوڑ دیتے ہیں تو اراؤنڈ 30 لاکھ کے لگ بھگ آپ کو ریٹرن اس کا جنریٹ ہو کے مل رہا ہوتا ہے. میچورٹی ٹائم اس کا 10 سال ہے, پیمنٹ ٹرم اس کی 5 سال ہے. تو اس کے ساتھ ایک پروٹیکشن بھی دی جاتی ہے, ایکسیڈنٹل ڈیتھ, ایکسیڈنٹل ڈسیبلٹی کا کور بھی ہوتا ہے اس کے ساتھ, اور نیچرل ڈیتھ کا بھی کور ہوتا ہے اس کے ساتھ. یہ ایک فری آف کاسٹ سمجھ لیں, اس کے ساتھ بلٹ ان ہوتا ہے, وہ اس کے ساتھ ہم لوگ پے کر رہے ہوتے ہیں. گاڈ فاربڈ کسی نے 3 لاکھ روپے پے کیے, ویری نیکسٹ ایئر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو اس کی فیملی کو نیچرل ڈیتھ پر 15 لاکھ روپے, ایکسیڈنٹل ڈیتھ پہ 30 لاکھ روپے, ڈسیبلٹی کی صورت میں اس کو 15 لاکھ روپے ملتے ہیں. اور یہ پلان بھی اسی طرح 5 سال تک فری چلتا رہتا ہے. بالکل صحیح. تھوڑا سا اب آئیں گے ہم بچوں کی پڑھائی والے ایشو پہ. صحیح, وہ پلان بھی ذرا ایگزیکیوٹ کریں, وہ کیا کیا ہے اس میں, کیا میں بتا دیتا ہوں. یہ بیسیکلی ایجوکیشن پلان کے نام سے EFU نے انٹروڈیوس کیا ہے, اور یہ آج سے نہیں تقریباً 20-25 سالوں سے ہی یہ پلان ہے. ایجوکیشن پلان آپ کو بینیفٹ یہ دیتا ہے کہ جب آپ کا بچہ ہائر ایجوکیشن کی ایج پہ آئے, کیونکہ میٹرک اور انٹر تک اتنی زیادہ تعلیم مطلب کاسٹ نہیں ہوتی, انسان پڑھا لیتا ہے, لیکن ابھی تو ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, لگتا جاتا ہے سر, پنجابی میں کہتے ہیں. ہاں, لیکن ہائر ایجوکیشن پہ جب آپ یونیورسٹی لیول پہ آتے ہیں تو یہی کاسٹ ڈبل ٹرپل یا اس سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے. تو یہ جو پلان ہے آپ کو ہائر ایجوکیشن کے وقت سیمسٹر وائز آپ کو فی پے کرتا رہتا ہے. اچھا, یہ چیز پہلے دن سے ڈیسائیڈ ہوتی ہے کہ جب کلائنٹ پلان لے رہا ہوتا ہے تو مجھے بتاتا ہے کہ جناب مجھے 15 سال بعد اس یونیورسٹی کے لیے تقریباً 20 لاکھ روپے ایڈمیشن کے لیے اور 10-10 لاکھ روپے مجھے ہر 6 مہینے پہ چاہیے ہوں گے. تو اس لحاظ سے پھر ان کا پلان ڈیزائن ہوتا ہے. اس میں اس کا جو اماؤنٹ ہے, مین جو فیکٹر ہے وہ اماؤنٹ ہے. آپ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا, سمپل سی بات ہے.
मिनिमम के ऊपर आए तो 30,000 रुपए से भी आप प्लान सालाना पर ईयर 30,000 का भी प्लान ले सकते हैं। मिनिमम पे अगर हम आए तो मिनिमम कहाँ से कितने से स्टार्ट होता है ये खेल? मैं बता देता हूँ, ये खेल स्टार्ट होता है जनाब, ईयरली जो रेगुलर प्लान है वो 30,000 से, अच्छा कुछ प्लान ऐसे हैं 30,000 पर 30,000 रुपए पर ईयर मिनिमम जो है वो। मिनिमम। अच्छा, और वो महीने के कितने बन गए लगभग? 3,000 रुपए। हाँ ठीक। बिल्कुल। अच्छा, एक गरीब चीज आदमी भी ले सकता है जी जी। मैं असल में अगला सवाल मैं करूंगा गरीब आदमी के लिए। चले मैं इस वक्त जो है वो अपर मिडिल क्लास वाला नहीं गरीब हो गया। उसके लिए प्लान है, आप बिल्कुल डिस्कस कीजिए। तो 30,000 से ये मिनिमम स्टार्ट होता है, और अगर आपको नीड ज्यादा की है तो ये 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 1 मिलियन, 2 मिलियन, जो अमाउंट आप पे कर सकते हो पर ईयर, उस लिहाज से आप ले सकते हो। अब आ जाए रफीक साहब, पाकिस्तान की जो गालिब अक्सरियत है गरीब आदमी पे, बिल्कुल उसके लिए क्या क्या प्लान है गरीब आपके पास? आदमी फिर हम जो कुछ आगे जो बढ़ेंगे। शख्स भी, मेरे ख्याल हर आदमी, बहुत सारे लोग हैं गरीब भी होते हैं, लेकिन कुछ लोग सिगरेट भी पी रहे होते हैं। जो शख्स भी 100 रुपए बचा सकता है, 100 रुपए का मतलब आप समझिए 3,000 रुपए, 3,000 हो गए, वही आपने 36,000 अप्रोक्सीमेटली कहा 2.5 से 3,000। यस, जो शख्स 100 रुपए बचा सकता है उसके लिए हम 50 लाख का उसका बैकअप रखते हैं। अगर वो आज प्लान लेता है हमसे 100 रुपए के हिसाब से, तो 30,000 रुपये, 36,000 रुपये बनते हैं साल के। 36,000 रुपये से हम उसको 50 लाख तक की कवरेज देते हैं, पीस ऑफ माइंड देंगे। गॉड फॉरबिड उसके साथ कोई मिसहैप हो जाए तो उसकी फैमिली को 50 लाख रुपए मिल जाते हैं, ताकि उसकी फैमिली रोड पर ना आए। तो ये बेसिकली प्लान भी हमारे पास गरीब आदमी के लिए भी है। एक एडिशन मैं और करना चाहूँगा इसमें, EFU ने एक लोअर इनकम के लिए एक सिक्योरिटी प्लान के नाम से भी प्लान इंट्रोड्यूस किया है, जो कि 3,500 रुपये सालाना, मेरे ख्याल में शायद महीने के कितने बनेंगे, 200-300 रुपए शायद बनेंगे, इस पे भी ले सकता है। लेकिन उसमें सिर्फ कवर होता है, उसमें रिटर्न नहीं होता, उसमें सेविंग नहीं होती, रिटर्न नहीं होता, उसमें कवरेज उसको जरूर मिल जाती है। दोबारा बताइए जरा, मैं कैलकुलेट कर लूं, मेरे पास ये मोबाइल पे कैलकुलेटर मौजूद है। 3,500 को डिवाइड कर लें 12 महीने पे, 3,500 रुपए आपने मुझे बताए साल के, यानी हमने 12 से इसको तकसीम किया तो 291 रुपए समथिंग। बिल्कुल, यानी आप 300 रुपए समझ लें, 300 रुपए वो आपको किस मद में दे रहा है? वो ये क्या प्लान है? अगर वो सालाना 3,500 EFU को पे कर रहा है, तो EFU उसको 5 से 10 लाख रुपए की कवरेज उसकी एज के हिसाब से कवर दे देगा। अच्छा, किस एज पे आप क्लोज कर देते हैं ये वाला प्लान किस एज पे क्लोज कर रहे हैं? ये वाला जो प्लान है, ये स्टार्टिंग एज है 18 साल, ठीक है, और लास्ट डेट है इसकी 64 ईयर, नेक्स्ट बर्थडे 65 तक ले सकते हैं। ठीक है। अच्छा, इसमें अब आप उसने मिसाल के तौर पे किसी ने 60 से पहले ही आपसे लिया और आपको पे करना शुरू किया, आप ये कह रहे हैं कि किसी भी मरहले पर ये पैसे हम उसको नहीं देंगे, लेकिन अगर वो बीमार होता है या डिसेबल होता है तो ये एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी या एक्सीडेंटल डेथ की सूरत में, नेचुरल डेथ की सूरत में भी, मैं ये 3 चीजें मैं बताया, तो दोबारा जरा सुकून से बताएं, मेरे पास बहुत टाइम है। 3,500 आपने कहा एक शख्स ने पे किए, EFU उसको एक तो नेचुरल डेथ कवर दे देगा। खुदा ना खास्ता नेचुरली इंसान की डेथ 2 तरीके से होती है, या तो नेचुरली किसी तिब्बी, जिसे हम कहते हैं बीमारी की वजह से, या दूसरी हादसाती। किसी भी सूरत में अगर उसकी डेथ होती है, दोनों सूरतों में EFU उसका जो भी कवरेज आ रही होगी, ये तो कंप्यूटर कैलकुलेट करेगा। फॉर एग्जांपल 60 इयर्स की एज थी, उसकी 2 लाख रुपए की कवरेज आ रही है 3,500 रुपए के अमाउंट पे, तो EFU वेरी नेक्स्ट डे भी अगर उसकी डेथ होती है तो 2 लाख रुपए पे करेगा उसको, या वो तो नहीं रहा, उसकी फैमिली को, नॉमिनी को पे करेगा। बिल्कुल ऐसा है। और इसमें अगर हम थोड़ा सा और अमाउंट ऐड कर लें तो इसमें हम उसको एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी भी दे सकते हैं, इसमें हम उसको वेवर ऑफ प्रीमियम का एक बेनिफिट होता है। थोड़ा सा कितना ऐड, ये असल में तो हमारे यहाँ लोग डरते इसीलिए है ना कि दिखाया कुछ जाता है, बताया कुछ जाता है, होता कुछ है। वो थोड़ा सा कितना, 3,000 रुपए, जैसे इन्होंने बताया 3,500 रुपए उसका जो प्रीमियम है, उसके अंदर अगर हम 500 रुपए और ऐड करेंगे, यानी 4,000 रुपए अगर वो पे कर रहा है, थोड़ा सा मतलब वो 500 रुपए ही है बस, पक्की बात। बिल्कुल, ये बेसिकली उन लोगों के लिए, जैसे कोई रंग वाला है या कोई बिल्कुल लोअर इनकम तबका है जो 3-4-5,000 रुपए निकाल सकता है। हाँ, मतलब आम आदमी जिसके रोजाना की दिहाड़ी है, रोजाना के मामला है, मजदूर है, तो 4-5,000 रुपए अगर वो साल की इधर सेव कर लेता है तो उसकी फैमिली को वो एक पीस ऑफ माइंड दे देता है कि भाई मैं रोज का कमाने वाला हूँ, खुदा ना खास्ता कोई माजूरी भी हो जाए मेरे साथ तब भी 5 लाख रुपए आपको फौरी तौर पर आ जाएंगे, मैं नहीं रहा तब भी 5 लाख या 10 लाख जो भी उसकी कवर होगा वो अमाउंट मिलेगा फैमिली को। तो बेसिकली ये डिजाइन ही इसलिए किया गया कि जो जिनकी इनकम बहुत कम है,
جو بہت مشکل سے مطلب سیونگ ہی نہیں کر پاتے, تو 4-5 ہزار ہر بندہ آج بھی کر سکتا ہے اگر کرنا چاہے. بیسیکلی پرائرٹی ہوتی ہے ہر انسان آپ 4,000 روپے سال کے مانگ رہے ہیں, یس 4 سے 5 یعنی ہزار 300 روپے 400 روپے کے لگ بھگ پر منتھ ہو گئے. بالکل ایسے ہی. چلیں اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ناظرین کرام, یہاں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا, حکم آ گیا ہمارے پاس, تو حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بات وہیں غریب سے شروع ہوئی تھی, ابھی ہم غریب پر ہی رکے ہیں, ابھی ہم غریب سے آگے نہیں بڑھ سکتے. اچھا ایک چیز میں ذرا اضافہ کرنا چاہوں گا فات خان صاحب. جی جی نارمل ایکسرسائز ہے, مطلب ایک عام آدمی سے اگر پوچھے نا, اس کے پاس گاڑی کے کاغذات بھی پورے ہیں, اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس بھی ہے, اس کے پاس شناختی کارڈ بھی موجود ہے, اس کے پاس اس کی گاڑی کی ہیڈ لائٹس بھی جل رہی ہیں, اس نے سیفٹی بیلٹ بھی باندھی ہوئی ہے, پھر بھی وہ پولیس کو دیکھ کے ڈرتا ہے. بالکل ایسا ہی ٹھیک ہے. اسی طرح جو عام پرسپشن ہے کہ لوگ انشورنس کا نام سنتے ہی تھوڑا سا کانشیس ہو جاتے ہیں, تو یہ آگاہی دینا بہت ضروری ہے کہ بھائی نہ پولیس سے ڈرنا ہے اور نہ انشورنس والوں سے ڈرنا ہے. لیکن ایسا ہوتا ہے, تو آپ پولیس کی بات چھوڑ دیں, پولیس پھر میں پولیس والوں کو بلاؤں گا تو پوچھوں گا, انشورنس کے حوالے سے بتائیں کہ عام آدمی کیوں ڈرتا ہے. چلیں میں تھوڑا سا اس کو بتا دوں. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم انشورنس والوں کو پیسے دے رہے ہیں تو پتہ نہیں شاید یہ واپس نہیں ملیں گے, یا اگر ہمارے ساتھ کوئی مسہیپ ہوتا ہے تو یہ کلیمز نہیں دیتے, یا کچھ بھی ان کے ذہن میں بات آ سکتی ہے. لیکن ایسا بالکل آ نہیں ہے. سکتی ہے نہیں, یہ موجود ہے, بالکل ہے. اس کو ابھی ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے اگر 10 بھی سننے والے ہیں وہ بھی کلیئر ہو جائیں تو وہ ہو جائیں. صحیح. تو میں تھوڑا سا اس کو بتاؤں کہ ایسا بالکل نہیں ہے. پرانے وقتوں میں کچھ کمپنیز میں اس طرح ہوا کہ پک پاکٹنگ ایک چیز کہلاتی ہے کہ ہم نے پیسے دیے اور وہ جمع نہیں ہوئے اور اس کے کلیم آ گیا تو کمپنی کا ہمیں ملے نہیں کلیم. یہ بیسیکلی کمپنیز بری نہیں ہوتی, کمپنیز صحیح ہیں, جو لوگ کام کرنے والے ہیں انہوں نے بیچ میں. یہ کیسے پتہ چلے گا عام آدمی کو؟ عام آدمی کو چیک اینڈ بیلنس ہے, ظاہر سی بات ہے, کمپیوٹرائز چیزیں ہو گئی ہیں, میسیجز آتے ہیں, اب تو آن لائن چیزیں ہو گئی ہیں, اگر آپ نے پیمنٹ کی ہے ایسے ویری نیکسٹ ڈے جو آپ کو پتہ چل جاتا ہے. سر فراڈ کرنے والے تو پتہ نہیں. ہاں دیکھیں وہ تو یہ تو ریشو چلتا ہے 5% 2% کا ریشو, تو یہ ہمیشہ ہی رہے گا نا. لیکن بیسیکلی کوئی پرابلم نہیں ہوتی, کسی بھی کمپنی میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے. کوئی کلیم آتا ہے, چیزیں آتی ہیں, تو ہر کمپنی اپنے ڈاکومنٹس لیتی ہے, اس کے جو بھی ان کے ایویڈنس چاہیے ہوتے ہیں ان کو. اس کے بعد میرا خیال کوئی پرابلم اب نہیں آتی زیادہ. پہلے شاید اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی, اب کسی بھی کمپنی میں اس طرح کی کوئی ہرڈلز پرابلم نہیں ہوتی. اور دوسری چیز یہ کہ بیچنے والے بہت زیادہ ایگزیگریٹ کر کے اماؤنٹ بتا رہے ہوتے ہیں, کہ جیسے میں بیچنے گیا اور مجھے سیل کرنی ہے تو میں شاید بولوں گا یار اگر آپ ₹1,00,000 سال کے دیتے ہیں 20 ایئرس تو آپ کو 1 کروڑ 1.5 کروڑ مل جائیں گے, کیونکہ ہمارے لوگ سننا چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بتاؤ. لیکن ایسا نہیں ہے. ایکچوئل اگر مارکیٹ کنڈیشن جو آپ کو ریٹرنز مل رہے ہیں وہ مارکیٹ کنڈیشنز کے حساب سے ملیں گے. وہ مارکیٹ کنڈیشنز کا جو آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ کیا ہے, ذرا وہ بھی ڈیفائن کریں. مارکیٹ کنڈیشنز یہ ہوتی ہیں کہ جب آپ کلائنٹ ایک اماؤنٹ دیتا ہے کمپنی کو, تو کمپنی تھوڑا سا میں ڈیٹیل میں جا رہا ہوں, ہاں ڈیٹیل میں جائیے, 3 حصے کر دیتی. کسی کلائنٹ نے میں آسانی کرنے کے لیے ₹1,00,000 دیے تو انشورنس کمپنی اس کے 3 حصے کر دیتی ہے. ایک حصہ ڈال دیتی ہے اس کی پروٹیکشن میں, کہ ویری نیکسٹ ڈے بھی اگر کلیم آئے گا تو کلیم دینا ہے. جو پروٹیکشن کا فنڈ ہے وہ مورٹیلٹی فنڈ کہلاتا ہے بیسیکلی, اور بہت بڑا فنڈ ہوتا ہے. کسی بھی کمپنی کا EFU کی بات کروں تو 24 سے 25 ارب روپے کا وہ فنڈ ہے. دوسرا حصہ ڈال دیا جاتا ہے انویسٹمنٹ میں. انویسٹمنٹ وہ اماؤنٹ ہوتا ہے کہ جو میوچول فنڈ جو ڈفرینٹ جگہوں پہ سکوک بانڈز گورنمنٹ سیکیورٹیز ڈفرینٹ جگہوں پہ انویسٹ ہوتا ہے, وہاں سے جو بھی ریٹرن آ رہا ہے وہ کلائنٹ کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہوتا ہے. اور لاس ہوتا ہے, یونٹس کے ریٹ کم ہوتے ہیں تو پھر لاس بھی شیئر کیا جا رہا ہوتا ہے. اور تیسرا حصہ جو لوگ کام کرنے والے ہیں, جو ایکسپینس ہے کمپنی کے, اس میں جا رہا ہوتا ہے. اسی وجہ سے شروع کے 5 سے 6 سال میں آپ کا اماؤنٹ بریک ایون یا برابری پہ آتا ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم آج پالیسی لیں گے 3 سال بعد ہمیں پروفٹ مل جائے گا. ایسا بالکل نہیں ہے. جس پلان میں بھی کور ہوگا, کوریج ہوگی, آپ کی ڈسیبلٹی کور ہوگا, آپ کا ڈیتھ کور ہوگا, تو وہ پلان کم سے کم بھی 4 سے 5 سال میں برابری پہ آئے گا. اس کے بعد پروفٹ میں جانا اسٹارٹ ہوگا.
یہ جو بھی پلانز ہوتے ہیں انشورنس کے یہ لانگ ٹرم ہوتے ہیں, یہ شارٹ ٹرم نہیں ہوتے. منیمم بھی 10 ایئرس کے لیے جائیں تو بہتر ہے. اس سے کم ٹائم پیریڈ کے لیے اگر کلائنٹ سوچ کے لیتا ہے تو اس کو زیادہ کوئی پروفٹ نہیں ہوگا. ہو سکتا ہے جو اس نے دیا اس سے کچھ اوپر مل جائے لیکن زیادہ پروفٹ نہیں ہوگا. تو ہر چیز مطلب بتانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ کچھ چیزیں انسان شارٹ ٹرم کے لیے کرتا ہے, کچھ مڈ ٹرم کے لیے اور کچھ لانگ ٹرم کے لیے. لیکن یہ جو پلانز ہیں یہ آپ کے مڈ ٹرم اور لانگ ٹرم کے لیے. شارٹ ٹرم میں آپ کو کور پرووائڈ کر رہا ہے کہ بھائی پروٹیکشن مل جاتی ہے کہ ویری نیکسٹ ڈے آج آپ ایک چیز لے لیتے ہیں, پلان لے لیتے ہیں اور ویری نیکسٹ ڈے کچھ ہو تو آپ کی فیملی سیکیور ہے. پہلے دن سے پیس آف مائنڈ ہے. اس کے بعد جب لانگ ٹرم پہ جاتا ہے تو آپ کی سیونگ ریٹرنز اور آگے جا کے ایک اچھا مطلب آپ کو ریٹائرمنٹ فنڈز یا جو بھی آپ مقصد آپ نے رکھا ہے وہ آپ کو مل رہا ہوتا ہے. جتنا بیسیکلی پلان چلے گا آپ کا لانگ ٹرم تو اس کے بینیفٹ زیادہ ہوں گے, یعنی ریٹرن اس کا زیادہ ہوگا. بالکل صحیح ہے. میرے پاس شو میں دارالسکون سے کچھ عہدیدار ذمہ داران آئے تھے اور بہت ہی وہ تکلیف دہ شو ہمارا رہا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ بات واضح کی, بتایا کہ وہ جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں ان کو تو خیر چھوڑ کے جاتے ہی ہیں پیرنٹس. آج کا دور ایسا ہے کہ بچے جو ہیں وہ اپنے پیرنٹس کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. وہ جو ایم اے جناح روڈ پر واقع ہے ان کا دارالسکون والوں کا اولڈ ہاؤس, اس میں اب گنجائش ختم ہو گئی ہے. تو ایک یہ بڑا تکلیف دہ حوالہ سوسائٹی کا سامنے آیا ہے. تو بزرگوں کے لیے کیا پلان ہے کہ وہ اپنی 60 سال کی عمر سے پہلے کچھ لیں تاکہ ان کی جو صحت کے معاملات ہوتے ہیں, عموماً نہ آپ کے پاس غذا اچھی ہے نہ دوا اچھی ہے, تو وہ تو سارے پرابلمز. اس کے لیے بیسیکلی کیا ہے کہ ای ایف یو نے بلکہ تمام کمپنیز نے ایگزیکٹو پینشن پلان کے نام پر ایک پلان ہوتا ہے جو آپ اپنی ارلی ایج میں 40 30 ارلی ایج کی بات نہیں ہو رہی رفیق صاحب. مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ آج لوگوں کو پتہ چلا, 50 کے بعد کسی کو پتہ چلتا ہے کہ یار میری تو بہو نہیں رکھے گی معذرت کے ساتھ. اگر 50 سال کی ایج میں بھی جا کر کوئی بندہ یہ ایگزیکٹو پینشن پلان لیتا ہے, کیونکہ گورنمنٹ کے اداروں میں تو پینشن ہوتی ہے, پرائیویٹ سیکٹر میں پینشن نہیں ہوتی, اور 80% لوگ پرائیویٹ سیکٹر میں ہی کام کرتے ہیں. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہاں وہ ای او پی آئی جو بھی کچھ کر رہا ہے وہ بالکل مطلب ان کے منہ میں زیرہ ہی ہے, تو کچھ بھی نہیں ہو, تو میڈیسن بھی نہیں آتی اس کی تو شاید. جی ہاں ایسا ہی ہے. تو ایگزیکٹو پینشن پلان بیسیکلی کیا ورک کرتا ہے, جب آپ کی ایج 60 ہو جاتی ہے تو 60 کے بعد آپ کو پینشن دینا شروع کر دیتا ہے. وہ آپ کی اماؤنٹ پہ کیلکولیٹ ہوتی ہے کہ آپ نے کتنے سال میں کتنے پیسے دیے, تو وہ ایک اماؤنٹ جنریٹ کرتا ہے. ہم کہتے ہیں یا تو لمسم لینا ہے تو لمسم لے کے کسی بھی جگہ انویسٹ کر کے آپ کو منتھلی پیسے مل جائیں, نہیں کرتے تو ہمارے پاس ری انویسٹ کر دیں اس کو نا, ہم پھر لائف ٹائم اس کو دیتے رہتے ہیں منتھلی پیسے. جب تک وہ حیات ہے اس کو منتھلی لینے سے پینشن ملتی رہے گی. اور وہ جو صحت کے حوالے ہوتے ہیں, مطلب اس وقت تو مطلب سرکاری, میں یہ مطلب کوئی تعریف نہیں کر رہا, کوئی میں جو ہے وہ دعویٰ نہیں کر رہا, لیکن باقی صوبوں کے مقابلے میں میں سمجھتا ہوں سندھ میں پھر بھی بہتر ہے سرکاری ہاسپٹل کا معاملہ. لیکن صرف بہتر ہے, آپ جب سرکاری اسپتال میں آپ جائیں گے تو بہت تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے. تو اس سے ہیلتھ سے متعلق کیا پالیسیز ہیں آپ کے پاس؟ میں بتا دیتا ہوں. ہیلتھ سے متعلق ہیلتھ کارڈ ای ایف یو ایشو کرتی ہے جو بھی لوگ لینا چاہیں. اچھا انشورنس اس وقت لوگ لیتے ہیں, جیسے ایک 2 دن پہلے مجھے کال آئی, ایک صاحب ہیں اچھا مطلب کماتے ہیں, انہوں نے کہا کہ میں اپنے پیرنٹس کی لینا چاہتا ہوں کیونکہ جب بھی وہ میری والدہ ایڈمٹ ہوتی ہیں تو 3 سے 4 لاکھ روپے ہفتہ 10 دن 15 دن میں لگ جاتے ہیں, تو میں اب لینا چاہتا ہوں. انشورنس میں دوبارہ یہ بات کر رہا ہوں اس وقت لی جاتی ہے جب آپ کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا, جب آپ سمجھتے ہیں یہ بیکار چیز ہے, ضرورت نہیں. اب آپ کو جیسے اب میں نے ان کو یہ کہا کہ دیکھیں اب میں اگر ہیلتھ کارڈ آپ کو دے بھی دوں گا نا تو آپ کو کور نہیں کرے گی کمپنی. میں سیل تو کر دوں گا لیکن کمپنی کور یوں نہیں کرے گی. اب بیماری ہو چکی ہے, اب آپ کی گاڑی ٹوٹل لاس ہو چکی ہے, اب ہم انشور نہیں کر سکتے. جب صحیح تھا اس وقت آپ کو یہ چیز لینی تھی, اس وقت آپ نے اس کی اہمیت کو نظر انداز کیا کہ نہیں یار کیوں میں سال کے 12,000 15,000 20,000 دوں, تو نہیں. تو ہیلتھ انشورنس تو لازمی ہر شخص کو لینی چاہیے. 40 کے بعد ہر شخص میں 1-2 بیماریاں, بلکہ آج کل تو اس سے بھی کم ایج میں, اور ڈائبٹک, بلڈ پریشر, یہ چیزیں تو ایسی ہیں جو نارمل ہوتی جا رہی ہیں, اور بہت ہی نوعمری کے حوالوں میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. بالکل. تو ہیلتھ انشورنس ایک ہیلتھ کارڈ بنتا ہے اس وقت آپ نے جب آپ بالکل ہیلدی ہوں تاکہ آپ کو مل جائے.
हेल्थ कार्ड लेने की जो लास्ट एज है वो है 59 ईयर। इस एज तक आप ले सकते हैं और ये फिर 65 ईयर्स तक कंटिन्यू रख सकते हैं। चाहे तो आज आप 20 साल की एज पे, 25 साल, 30 साल, जो लोग इस अवेयर हैं इस चीज से, वो लोग अपनी पूरी फैमिली के लिए हेल्थ कार्ड लेके रखते हैं। जो बड़ी कंपनीज हैं वो अपने एम्प्लॉयज के लिए हेल्थ की फैसिलिटी दे के रखती हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर 1000 एम्प्लॉयज हैं तो कम से कम भी 20, 30, 40 केसेस साल में आते हैं। तो वो ये रिस्क ट्रांसफर कर देते हैं इंश्योरेंस कंपनी को एक प्रीमियम के एवज, एक अमाउंट के एवज, कि भाई ये हम आपको 5 लाख रुपए साल का प्रीमियम दे रहे हैं, लेकिन हमारे ये जो 500 एम्प्लॉइज हैं, अगर किसी के साथ कोई मिसहैप हो तो 2 लाख रुपए तक का इलाज आप करवाएं। तो इस तरह है, मतलब अगर लोग खुद से लेना चाहें तो वो इंडिविजुअल भी ले सकते हैं अपने लिए। अच्छा, बैंकों से जिस तरह घर और गाड़ी के लिए लोन दिया जाता है, तो आपके पास भी कुछ इस तरह के प्लान होते हैं? नहीं, बेसिकली लोन नहीं होता। अगर किसी मतलब की पॉलिसी है, हाँ, मतलब वो पॉलिसी वो किस तरह आपने डिजाइन की है वो भी जानना चाहेंगे। जिसने भी कोई पॉलिसी ली है और उसकी कैश वैल्यू बनती जनरेट हो जाती है, जैसे इन्होंने कहा 5-6 साल के बाद ब्रेक इवन आता है, 10 साल के बाद जो भी पॉलिसी होती है वो एक मैच्योर हो जाती है, नहीं मैच्योरिटी की तरफ चली जाती है, उसका एक फंड अच्छा बन जाता है। उसमें से अगर वो चाहता है कोई, उसको एक इमरजेंसी नीड होती है, तो उसमें से वो पैसे 80% जो है विड्रॉ कर सकता है, 20% छोड़कर, ताकि उसकी जितनी बाकी चीज़ें वो चलती रहें, उसकी जो प्रोटेक्शन वगैरह वो चलती रहे, उसमें से वो विड्रॉ कर सकता है। वो बेसिकली उसका लोन नहीं होता, वो हम पार्शल विड्रॉ कहते हैं उसको ना, तो उसमें से निकाल सकता है। क्योंकि लोन का कॉन्सेप्ट ये है कि अगर मैं लोन लूं तो उसके ऊपर मुझे एक एक्स्ट्रा अमाउंट भी देना है वापस करते वक्त। ये फिर कहता है कि पैसा ही आपका था, आप ही का पैसा ग्रो हो गया है, तो आप 30,000 रुपए छोड़ के जितना अमाउंट आपको चाहिए आप निकाल लें। जब आपकी नीड पूरी हो जाए तो आप वापस भी फंड एक्सुलेशन में रख सकते हैं, ताकि दोबारा से वो अमाउंट आपका ग्रो होता चला जाए। और नहीं दे सकेंगे तो पैसे आपके थे, आपने ले लिया, अब इन दी एंड नहीं मिलेगा, आपने पहले ही विड्रॉ कर लिया। जो रिमेनिंग रहेगी, अब जो रहेगी अब वो मिलेगा फिर आपको। थोड़ा सा और इसकी वजाहत करें कि जैसे 2, 4, 5 साल, 8 साल, 10 साल उसकी पॉलिसी मैच्योर हो गई, उसके बाद वो घर लेना चाहता है और उसके पास जो भी पैसे आपके पास जमा हैं, ठीक है, मैं इसको बताता हूँ। उसको प्लस करके बता रहे हैं आप, या वो जो उसने अमाउंट जमा कराई है प्रीमियम की मद में सिर्फ वो पैसे? मैं बताता हूँ। फॉर एग्जांपल 1 लाख का उसने प्लान लिया, 10 साल प्लान चलाया, 10 लाख उसने पे किए, तकरीबन 15-16 लाख रुपए की कैश वैल्यू जनरेट हो गई उसमें ग्रोथ के साथ। अब वो घर ले रहा है, घर आ रहा है उसका 70 लाख रुपए का, तो हम 70 लाख नहीं देंगे, हम उसको ये कह रहे हैं कि जो आपने पे किया हुआ था और जो ग्रोथ हुई ये हो गई 15 लाख रुपए आपकी, आप 30,000 रुपए छोड़ के, ताकि ये प्लान भी आपका चलता रहे, आपकी जो कवरेज थी वो चीजें चलती रहें, ये आप 14,70,000 ले लें, बाकी अमाउंट आप खुद डालें। और अगर वो पहले दिन से प्लानिंग करता है कि इसी प्लान से ही घर लेना है, तो मैं फिर उसको कहूंगा कि भाई आप सालाना 5 लाख सेव करें, ताकि 10 साल में आपने 50 लाख दिए, 75 से 80 लाख रुपए टोटल हो गए विद प्रॉफिट, तो आप 1,00,000-2 लाख छोड़ के बाकी अमाउंट निकाल लें। बेसिकली जितना आप गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा, जितना अच्छे अमाउंट का प्लान लेंगे उतना अच्छा रिटर्न जनरेट होगा। तो ये है बेसिकली सारी। क्या रफीक साहब, क्या रुझान है आज की सोसाइटी में इंश्योरेंस कराने के हवाले से? आप जब फील्ड में जाते हैं या आपके जो भी ऑफिसर्स हैं वो जाते हैं, तो क्या फीडबैक है, क्या कितना % मामला जो है लोगों की समझ में आया है? मुझे हो गए 20 साल इस इंडस्ट्री में भी और इस कंपनी में भी, माशाल्लाह। तो 2005 से मैं हूँ। तो अब जो पहले का रुझान था वो थोड़ा हमें अवेयरनेस लोगों को कम थी, तो हमें जाके बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करना पड़ता था, चीज़ें थी। लेकिन अब जिस तरह मीडिया आ गया है, चीज़ें आ गई हैं, तो लोगों के अंदर अवेयरनेस आ गई है बहुत ज़्यादा, तो हमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना पड़ता। अब लोग पूछते हैं ये प्लान कौन सा है, बस बताएं। पहले तो पूछते थे इंश्योरेंस होती क्या है ना, तो काफ़ी अवेयरनेस अब आ चुकी है लोगों को ना, बनिस्बत पहले के जो 15 साल 10 साल पहले जो लोग थे, अब थोड़ा सा अवेयरनेस आ गई है ना लोगों के अंदर, तो अब आसानी हो गई है, यानी हमें सेल करने में थोड़ी सी आसानी हो गई। और आपने एक रेशियो अगर पूछा तो मैं आपको बताऊं कि आज भी 10 लोगों को अगर हम एक्सप्लेन करते हैं तो 1 से 2 लोग चाहते हैं कि मैं अपने लिए ये चीज़ ले लूं। आज भी 8 लोग कहते हैं कि नहीं यार अभी पैसे नहीं है, प्रायोरिटी नहीं दे रहे होते। बेसिकली प्रायोरिटी की बात है, आप अगर प्रायोरिटी देंगे तो वो चीज़ आप फौरी तौर पर कर जाते हैं, सिंपल सी चीज़। ये बेसिकली ये तो एक इंटरनेशनल हमारा एक रेशो है, ये जो चल रहा है वो पूरी दुनिया में ऐसे ही है ना, कि आप 10 लोगों को बताते हैं तो 1 या 2 लोग यस करते हैं, बाकी 9 लोग 8 लोग नो कर देते हैं ना, तो ये एक रेशो चल रहा है। तो क्या प्लान हैं जो ज़्यादा लिए जाते हैं? अगर हम ओवरऑल पाकिस्तान की बात करें और फिर उसके बाद ज़रा कराची भी डिफाइन करें,
بیسیکلی ایک تو پروٹیکشن پلان لیا جاتا ہے. پروٹیکشن پلان بیسیکلی جو پروٹیکٹ کر رہا ہوتا ہے آپ کو نا, آپ کو ایک لمسم ایک آپ کو بیک اپ دے رہا ہوتا ہے. دوسرا ہائر ایجوکیشن کا پلان جو سب سے زیادہ چلنے والا ہے, کیونکہ بچوں کو ہائر ایجوکیشن کی تھوڑی سی پرابلم ہو رہی ہوتی ہے کہ آج تو ہمارے پاس پیسے ہیں, ہم ان کی جو ایجوکیشن ہے اس کو کنٹینیو کیا, لیکن جب ہائر ایجوکیشن میں پہنچیں گے تو اس پیسے کو جنریٹ کرنے کے لیے اسی لیے ہم لوگوں کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ جو آپ بیسک ایجوکیشن بچوں کو دے رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہائر ایجوکیشن کا فنڈ بھی جنریٹ کرنا شروع کر دیں, تاکہ آپ کو آگے چل کے کوئی پرابلم نہیں ہو. یہ دو چیزیں جس کے لیے لوگ بہت وری ہوتے ہیں. اور اس کی اماؤنٹ کیا ہے ذرا وہ بھی تھوڑی سی؟ وہ اس کے لیے کوئی فکس اماؤنٹ نہیں ہے, بیسیکلی جتنی آپ کی منیمم اور میکسیمم ذرا منیمم 30,000 ہے, میکسیمم ڈیپینڈ آن یور سیونگ کہ کتنی آپ سیو کرتے ہیں. جتنی آپ کی سیلری ہے, جتنی آپ کی انکم ہے, اسی حساب سے سیلری کا 10 سے 15-20%, 30%, میکسیمم لوگ 30% تک سیو کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ سیو کیونکہ ایکسپینس بھی ہوتے ہیں. یہ بھی رفیق صاحب جو لوگ کہا نا کہ اس وقت تو سانس کی بحالی بڑی مشکل ہو جاتی ہے. جن کی انکم بیسیکلی اچھی ہے وہ لوگ سیو کر سکتے ہیں, جن کے ایکسپینس کم ہے, انکم اچھی ہے, تو وہ لوگ سیو کر لیتے ہیں بیسیکلی. اچھا, ایک ایسے ہی اپنی صرف ذاتی معلومات کے لیے سوال کرنا چاہوں گا کہ آپ نے بتایا کہ ای ایف یو جو ہے وہ 1932 سے جو ہے وہ مارز وجود میں آتی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ ضم کر دی جاتی ہے, اس کے بعد 92 میں وہ پرائیویٹائز ہو جاتی ہے دوبارہ پھر سے. ایک نئے انگڑائی لے کے جوان ہوتی ہے اور نکلتی ہے. اثاثے کتنے ہیں ای ایف یو کے اس وقت؟ ہے کچھ آپ کے پاس اس کی فگر؟ ایگزیکٹ فگر تو میرے ذہن میں نہیں ہے, لیکن اربوں میں ہے. اچھا, آپ کے پاس یہ فگر ہے کہ آپ سالانہ کتنا جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں کلیمز پے کر رہے ہیں؟ مجھے اس کے لیے میں ایک نظر دیکھ کے ضرور بالکل بتا دیتا ہوں کہ کلیمز اب تک یہ بات میں اس لیے پوچھ رہا ہوں رفیق صاحب کہ وہ جو میرے دیکھنے والے ہیں, سننے والے ہیں, وہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں الحمدللہ ہیں, تو وہ جب یہ بات دیکھیں گے, کسی کی بھی ورتھ کا اندازہ. ہمارا ایک پرابلم ہے, جو موٹر سائیکل پہ آیا ہے نا, وہ اگر کہہ رہا ہے کہ میں آپ کا لیڈر ہوں, میں آپ کے مسائل حل کروں گا, تو وہ لوگ منہ چھپا کے نا سائیڈ میں ہنسنا شروع کر دیتے ہیں. ایک پراڈو میں جو آتا ہے نا, وہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ پراڈو والا جو ہے نا, یہ ضرور ہو سکتا ہے ہمارے مسائل حل کرے گا, یہ ہمارا لیڈر بن سکتا ہے. موٹر سائیکل والا چاہے کتنا ہی ایماندار ہو, کتنا ہی اچھا ہو, وہ اس کی طرف پبلک کا رجحان نہیں جاتا. ہماری تو خیر سیاست کی بات نکل جائے گی تو بڑی دور تک چلی جائے گی, کیونکہ نارملی تو میرا یہ شو جو ہے پولیٹیکل ہی ہے. سیاستدانوں کا بھی حوالہ پاکستان میں ایسے ہی ہے کہ کچھ حادثاتی بھی ہیں, کچھ باقی معاملات بھی ہیں, تو یہ ساری صورتحال ہے. چلیں, جب تک وہ فگر نکال رہے ہیں رفیق صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو آپ پریمیم لے رہے ہیں تو یہ کہاں کہاں انویسٹ کیا جاتا ہے کوئی اس کی جانکاری؟ مختلف سیکٹرز میں ہم لوگ یہ انویسٹ کرتے ہیں. نارمل ایک خاص ہوتا ہے نا, کسی کا ایک خاص میدان ہوتا ہے کہ پتہ چلتا ہے جی ای ایف یو والے یہاں زیادہ انویسٹ کرتے ہیں. ہم نے مختلف باسکٹس بنائی ہوئی ہیں اور یہ چینج ہوتی رہتی ہے نا. اچھا, آج ہم نے اگر اس سال ہم نے 10 جگہوں پہ انویسٹ کیا ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہاں سے جو ہے پروفٹ کا ریشو صحیح ہے, تو ہم چینج کر دیتے ہیں نا. تو یہ فکس نہیں ہوتا نا. ہم لوگ آئلس میں بھی کرتے ہیں, ہم لوگ پراپرٹی میں بھی کرتے ہیں, ہم لوگ بینکس میں بھی کرتے ہیں, ہم لوگ اسٹاک میں بھی کرتے ہیں, ہم لوگ سکوک بانڈ بھی خریدتے ہیں. تو یہ مختلف سیکٹرز میں ہوتا ہے اور یہ ہر سال چینج ہوتا ہے. ہمارے ایکچوریز بیسیکلی ہوتے ہیں, وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کہاں پہ ہمیں فنڈنگ کرنی ہے, کہاں سے پروفٹ ہے. تو اس سال جو ہے ہم نے جو لاسٹ ایئر گزرا تھا, ہم نے 24% پروفٹ دیا تھا, اچھا پروفٹ دیا تھا. تو اب یہ پروفٹ کا ریٹ جو ہے بڑھتا جا رہا ہے. تو بیسیکلی کچھ آئیڈیا ہے کہ اس وقت پاکستان میں کتنی انشورنس کمپنیز جو ہیں وہ ایگزسٹ کر رہی ہیں, کتنی انشورنس کمپنیاں کام کر رہی ہیں لائف کے حوالے سے؟ جی, لائف کے حوالے سے ای ایف یو لائف ہے, پرائیویٹ سیکٹر میں ای ایف یو لائف ہے, جوبلی ہے, آدم جی بھی آ گئی ہے, پہلے جنرل میں تھی اب آدم جی بھی آ گئی ہے. اسٹیٹ لائف کارپوریشن ہے, آپ کو پتا ہے گورنمنٹ لیول پہ, تو اسٹیٹ لائف کر رہی ہے کام نا. تو 6-7 کمپنیز ہیں جو کام کر رہی ہیں نا, لیکن جو 2-3 کمپنیز ہیں وہ بڑی ہیں بیسیکلی. اور اس وقت آپ کہاں اسٹینڈ کرتے ہیں, نمبر 1 پہ, نمبر 2 پہ, نمبر 3 پہ؟ پرائیویٹ سیکٹر میں نمبر 1 پر. پرائیویٹ سیکٹر میں نمبر بیسیکلی یہ تو ایک آپ کو ہوتا ہے ای ایف یو ایک بہت بڑا گروپ بن گیا نا, جنرل میں بھی اور لائف میں بھی. کتنے امپلائی جو ہیں وہ اس وقت ای ایف یو سے وابستہ ہیں؟ لائف میں اگر آپ دیکھیں تو تقریباً کوئی 10,000 کے قریب. پورے پاکستان کی بات بتا رہے ہیں آپ؟ پورے پاکستان میں 10,000 پلس ہے نا. اور وہ لوگ تو پھر وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو میرا خیال ہے کلائنٹ ٹو کلائنٹ ڈیل کر رہے ہیں, کچھ اس طرح کا بھی حوالہ ہے جو کانٹریکٹ بیس پر ہوتے ہیں.
وہ الگ ہوتے نہیں ہیں؟ بیسیکلی ہمارا جیسے میں نے بتایا میں 20 سال ہوتا، ہمارا یہ کانٹریکٹ لانگ ٹرم کا ہوتا ہے، شارٹ ٹرم کا نہیں ہوتا نا. جس نے جتنے سال بھی کام کرنا ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ 1 سال کے لیے آیا اور چلا گیا اس کے بعد. تو یہ سالانہ کانٹریکٹ نہیں ہوتا ہمارا، بیسیکلی یہ لائف ٹائم کانٹریکٹ ہوتا ہے، وہ رینیو ہوتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے. نہیں آپ جیسے 20 سال سے وابستہ ہیں تو آپ کی یہ ملازمت جو ہے وہ مستقل ملازمت کہلاتی ہے یا ہر سال؟ نہیں یہ ہے تو پرائیویٹ جاب، تو پرائیویٹ نہیں، ہوتی ہے. مستقل ملازمت سے مراد میری یہی ہے کہ کیا ہر سال کانٹریکٹ رینیو ہوتا ہے یا؟ یہ کنٹینیو چلتا رہتا ہے ہمارا تو یہ. اچھا. ہاں اس میں یہ رینیول کا نہیں ہوتا کہ رینیو ہوتا رہتا ہے. جب ہم ٹرمینیٹ خدا نہ خواستہ چھوڑ دیتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، تو پھر اس کو ہم جو ہے نا ری انسٹیٹمنٹ کہلاتا ہے کہ ری انسٹیٹ ہو جاتے ہیں اگر دوبارہ آتے ہیں تو. اور آپ نے کہا پورے پاکستان میں 10,000 جو پلس ہمارے ہیں وہ لوگ وابستہ ہیں EFU سے. کراچی میں آپ کی فورس کتنی ہے؟ کراچی میں ہماری فورس 4,000 کے قریب ہوگی. 4,000 پلس. کراچی کیونکہ ایک میگا سٹی ہے اور یہاں کراچی، لاہور بیسیکلی یہ تو بڑے دو وہ ہے نا سٹی ہیں، یہاں پہ زیادہ ہے. گلگت میں بھی ہے ہمارا آفس، مطلب پورے پاکستان، اوور آل پورے پاکستان میں آپ گلگت بلتستان میں بھی ہیں، آزاد کشمیر میں بھی ہیں. بالکل ہر جگہ. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. ناظرین کرام، فہد بھائی کو ہم نے مشکل میں ڈال دیا. جی بالکل آ گیا، اب آ گیا میرے پاس. بس جلدی سے بتا دیں، 30 سیکنڈ ہے میرے پاس. بالکل میں بتا دیتا ہوں. EFU نے جو ٹوٹل کلیمز پے کیے ہیں 3.85 بلینز کے پے کیے ہیں، جس میں 3.85 بلین جی، اور جس میں 10,577 نمبر آف فیملیز کورڈ تھیں، جن فیملیز کو یہ کلیم دیا گیا. بالکل ٹھیک ہے. 2023 لاسٹ ایئر کی بات بتا رہا ہوں، یہ صرف 1 سال کی کلیمز ہیں. ٹوٹل کلیمز تو اس سے کہیں زیادہ ہیں جو پچھلے 35 سالوں میں EFU نے پے کیے پرائیویٹائز ہونے کے بعد. تو وہ اماؤنٹ تو بہت زیادہ ہے. یہ میں صرف لاسٹ ایئر کا آپ کو بتا رہا ہوں جو EFU نے پے کیا. ناظرین کرام، 5 جولائی میرے استاد محترم ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی سالگرہ کا دن ہے. EFU لائف انشورنس کے حوالے سے مجھے آخری ان کا جملہ یاد آتا ہے جو اپنے پروگرام کے آخر میں کہا کرتے تھے. اسی ایک جملے کے ساتھ میں بھی اپنے پروگرام کا اختتام کر رہا ہوں کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.